السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نختص بالذكر خلفاء الراشدين المهديين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يعادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. وقال تعالى في موضع آخر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين يعادون الله ورسوله أولئك في الأذلين، كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يعادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وعيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. اسٹیج پر جلوہ گر علماء کرام اور اس عظیم الشان کانفرنس کے منتظمین اور ہمارے سامنے بیٹھے ہوئے معزز حاضرین، ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہی کے لیے حمد و ثنا ہے، تعریف و توصیف ہے، تجلیل و تقدیس ہے، تحمید و تکبیر ہے، تسبیح و تحلیل ہے، ان سبھی چیزوں کا سزاوار اور مستحق صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے. ہم تمام مسلمان عالم رب دو عالم کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اور اسی پاک ذات سے یاری، مددگاری، غم گساری، حاجت روائی، مشکل کشائی، فریاد رسی چاہتے ہیں. اور آخری نبی احمد محمد مصطفیٰ، نبی اکرم، مکرم، محترم، محتشم، معظم پر دل کی عطا گہرائیوں سے درود و سلام بھیجتے ہیں. ہمارے پیارے رسول پر ہم سب کی طرف سے درود و سلام کی بارش نازل ہو. ابھی ابھی پہلے نمبر پر ہمارے ایک عزیز اور بہت پیارے خطیب حافظ خلیل الرحمن سنابلی حفظ اللہ و تولیٰ نے خواتین اسلام یا عام خواتین کے سلسلے میں ایک بہت زبردست قانون بیان فرمایا. میں آپ کو یہ بتلانا چاہوں گا کہ دراصل یہ پورا قرآن، پوری 6666 آیتیں اور تمام رکوع اور سجود جو کچھ بھی ہیں، یہ سب قانون ہیں. پورا کا پورا قرآن قانون کی کتاب ہے، لا گیورس ہے. یہ کتاب لائحہ عمل ہے، دستور العمل ہے، اللہ رب العالمین کی وہ عالمگیر کتاب ہے جس کتاب پر اگر دنیا عمل پیرا ہو جائے تو یہ دنیا امن و شانتی کا گہوارہ بن جائے، گلستہ بن جائے، چمن بن جائے، طرح طرح کے محبتوں کے پھول کھلیں اگر اس کتاب پر دنیا والے عمل کر لیں. آج بھی دبے کچلے لفظوں میں ہمارے بعض غیر مسلم احباب بھی اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، اور جہاں پر ہمارا قانون کامیاب نہیں ہوتا، ملک کا بنایا ہوا، وہاں پر دبے کچلے لفظوں میں لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یہاں یہ قانون چلنا چاہیے. تو قرآن پوری دنیا چلانے والی قانون کی کتاب کا نام ہے. اسی میں سے ایک قانون میں نے آپ کے سامنے بیان کرنے کی کوشش کی ہے اور کر رہا ہوں.
اس آیت کے ذریعہ. یہ آیت سورہ مجادلہ کی ہے. سورہ مجادلہ کی آیت جو میں نے پڑھی ہے اس میں ایک اللہ تعالی قانون بیان کرتے ہیں. وہ قانون یہ ہے کہ جب سے دنیا قائم ہوئی ہے تب سے لے کر جس وقت یہ قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت تک اور اس وقت سے لے کر کے قیامت تک کے لیے ایک قاعدہ بیان کیا گیا. وہ قاعدہ یہ ہے کہ اے میرے بندو, اس سرزمین پر آسمان کے نیچے اور اس زمین کے اوپر جب بھی جس دور میں بھی ہمارے بندوں نے اس دور کے بھیجے ہوئے رسولوں کی مخالفت کی ہے, اللہ رسول کی مخالفت پہ زندگی جب گزارنے لگے ہیں لوگ تو بہت بے عزت کیے گئے ہیں, مارے گئے, کاٹے گئے, دھسائے گئے, ڈبوئے گئے, پتہ نہیں کتنے کتنے عذابوں سے گزرے ہیں لوگ, اور ایسے ہی گزرنا پڑے گا. قبتو کما قبت الذین من قبلہم, جس طرح پہلے کے لوگ مارے کاٹے گئے ہیں ایسے ہی اب بھی ہوگا. اور آپ کو نبی محترم کا ایک احسان میں آپ کو بتلاتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی محترم نے اپنی امت کے لیے ایک بڑی پیاری دعا مانگی تھی کہ اے اللہ, جس طرح سے پہلے زمانے کے لوگ مجموعی طور پر ہلاک و برباد کیے گئے, اللہ ہماری امت کو اس بے عزتی سے بچا لینا. آپ یقین مانیے اسی دعا کا اثر ہے کہ آج کا مسلمان یا آج کا امتی اجتماعی طور پر عذاب سے بچا ہوا ہے. یہ پہلے زمانے کی طرح سے دھسایا نہیں جا رہا ہے, پہلے زمانے کی طرح سے اس کے اوپر پتھر نہیں برس رہے ہیں, پہلے زمانے کی طرح سے اسے غرقاب نہیں کیا جا رہا, اس لیے کہ ہمارے نبی کی دعا کا اثر ہے. ورنہ مخالفتیں آج کم نہیں ہیں, آج کل کے زمانے میں مخالفتیں کم نہیں ہیں. آپ اپنی مسجد دیکھو گے, مسجدوں میں نماز کے اندر رسول کی مخالفت. ابھی روزہ آ رہا ہے, روزہ رکھنے میں, کھولنے میں, سحر میں, افطار میں رسول کی مخالفت, شادی میں رسول کی مخالفت, بازار میں رسول کی مخالفت, خاندانوں میں رسول کی مخالفت, کس کس جگہ پر رسول کی مخالفت ہے نہیں. آپ اگر غور کرو گے تو آپ کو دم بدم, قدم بقدم رسول کی مخالفت کا نظارہ ملے گا. ابھی ہماری مائیں اور بہنیں ہیں, ان کا سماج ہے رسول کی مخالفت. انہوں نے جو نقاب پہنا, انہیں جو نقاب دیا گیا, جس لباس میں انہیں زیبتر کیا گیا, بدن ڈھکنے کے لیے, چہرہ چھپانے کے لیے, اعضائے جسمانیہ کو نمائش سے بچانے کے لیے, اس میں رسول کی مخالفت. کہاں کہاں دیکھو گے, ایک دو زخم نہیں, ایک دو زخم نہیں, سارا جگر ہے چھلنی. یہ درد بیچارہ پریشان ہے, کہاں سے ابھرے. آگے بھی ایک آیت میں نہیں پڑی, یہ قانون اللہ کا, مخالفت کرو گے دنیا میں ذلیل ہوگے, مارے جاؤ گے, کاٹے جاؤ گے. اللہ تعالی سے دعا کرو ان جلسوں کے ذریعہ ہماری کچھ اصلاح ہو, ہماری ماں اور بہنوں کی اصلاح ہو. ایک دوسری آیت اسی سورت کی ہے, وہ کیا ہے, اللہ رسول کی مخالفت کرنے والے دنیا میں سب سے بڑے ذلیل ہیں, سب سے بڑے ذلیل. ہماری نظر میں ذلیلوں کے بڑے پیمانے ہو سکتے ہیں, مراتب ہو سکتے ہیں, لیکن اللہ کی نظر میں, اللہ کی کسوٹی پر اس روئے زمین میں سب سے بڑا ذلیل انسان اگر کوئی ہے تو وہ اللہ اور رسول کی مخالفت کرنے والا ہے. یعنی جو لفظ اللہ نے استعمال کیا اس ذلت کو بیان کرنے کے لیے, اس سے بڑا لفظ عربی میں نہیں پایا جاتا. اب اس سے زیادہ اور نہیں کچھ میں بتلا سکتا ہوں کہ جو لفظ یہاں ذلت کے لیے اللہ نے استعمال کیا ہے, اس سے بڑا لفظ ذلت کو بیان کرنے کے لیے ہے ہی نہیں. کیا اتنے بڑے ذلیل ہیں کون لوگ
جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت کرتے. کتب اللہ لاغلبن انا ورسلی, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں دنیا والوں جان لو کہ تمہارے اللہ نے ایک قانون لکھ دیا ہے, ایک قانون بنا دیا ہے. کیا؟ کہ عزت غلبہ ان جگہوں پر رہیں گی جہاں پر اللہ کا نام بلند ہوگا, ان جگہوں پر ملیں گی تمہیں جہاں رسول کا نام بلند ہوگا. لاغلبن انا ورسلی ان اللہ قوی عزیز, جس سماج میں اللہ کا نام بلند رہے گا, رسول کا نام بلند رہے گا, وہیں پر عزت ڈھونڈو. اور ویسے تم کسی بھی پارٹی میں چلے جاؤ, کسی بھی نیتا کے پاس چلے جاؤ, کسی بھی سماج میں گھس جاؤ, تمہیں عزت چھو نہیں سکتی. وقتی طور پر فائدہ حاصل کرنے کے لیے لوگ تمہیں سلام کر لیں, تمہیں چائے پلا دیں, کرسی دے دیں, وہ الگ مسئلہ ہے. لیکن جو اسلامی ایک شان ہے, ایک مسلمان کی جو آن بان ہے, وہ تم اور جگہوں پر نہیں پا سکتے سوا اللہ رسول کے. اور آج مسلمان اس کو چھوڑ کر کے جگہ جگہ مارا مارا پھر رہا ہے, قرآن اس کی مخالفت کرتا ہے. ایک پیمانہ اللہ نے بتلایا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے ایک پیمانہ بتلایا, وہی پیمانہ بتلا کر کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. جس طرح سے آپ کوئی چیز لینے جاتے ہو تو پرکھتے ہو, یہ 22 کیرٹ ہے کہ 24 کیرٹ کا سونا ہے, کہ 18 کیرٹ کا دے کر کے 24 کیرٹ کا پیسہ لے رہا ہے, یہ کے نمبر کا اسٹیل ہے, یہ کون سا دھاتو ہے, یہ جاننے کا آپ پیمانے رکھتے ہیں. اتنی بڑی دنیا دے کر اللہ تعالیٰ نے, اتنا بڑا آسمان دے کر اللہ تعالیٰ نے, اتنی بڑی جنت بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھی ایک پیمانہ بنایا ہے. جب آپ اس کسوٹی پر پورے اتریں گے, یہ آخری بات اس لیے کہ یہ مغرب کا وقت ہونے جا رہا ہے, جب اس کسوٹی پر آپ پورے اتریں گے, اس میزان پر کھڑے اتریں گے, تبھی آپ اللہ کے بندے کہلائیں گے. اور وہ کسوٹی کیا ہے آپ دیکھو, ایک طرف ایک میزان پر اللہ رسول ہے, ایک میزان پر بیٹے ہیں. اگر آپ نے اللہ رسول والا میزان اپنایا اور یہ بیٹے اس میں روڑا بن رہے ہیں, تو آپ کو بیٹوں کو چھوڑنا پڑے گا, تب اللہ رسول ملیں گے. اسی طریقے سے ایک میزان پر اللہ رسول یوم آخرت ہے, اور دوسرے میزان میں آپ کے بھائی لوگ ہیں, بھتیجے لوگ ہیں, بیویاں ہیں, بیٹیاں ہیں. آپ کے راستے میں اگر یہ بیویاں, بیٹیاں, بھائی یہ رکاوٹ بن رہے ہیں, تو آپ کو انہیں چھوڑنا پڑے گا اور اس طرف جھکنا پڑے گا. اگر ایسا کرتے ہیں تب تو آپ مومن ہیں. اسی مفہوم کو اللہ تعالیٰ نے اس جگہ بیان فرمایا ہے, لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسول. اے لوگو, یہ قانون جان لو, اگر تم حقیقی معنوں میں اللہ رسول والے ہو اور اللہ رسول کے راستے میں تمہارے بیٹے راستے میں روڑا بن رہے ہیں, رکاوٹ بن رہے ہیں, مخالفت کر رہے ہیں اللہ رسول کی, تو تمہیں انہیں چھوڑنا پڑے گا. میرے عزیزو, اس پیمانے پر آپ ذرا غور کرو کہ آج کتنے مسلمان ہیں. آپ ذرا غور کرو اس پیمانے پر کتنے مسلمان پورے اترتے ہیں. ہمارے زمانے میں تو ایسا نظر نہیں آتا کہ کسی دینی مسئلے کے لیے لوگ اپنے گھر والے کو چھوڑ دیں, بیوی کو چھوڑ دیں. کتنی بیویاں ایسی ہیں جو بے نمازی ہیں, کتنی بیویاں ایسی ہیں جو قبر کے پجاری ہیں, کتنی بیویاں ایسی ہیں لوگوں کے جو طواف کرتی ہے, چکر کاٹتی ہیں قبروں کے. کیا کوئی دیکھا مسلمان ایسا چھوڑتے ہوئے؟ کتنے شوہر شرابی ہیں, کبابی ہیں, جواری ہیں, نشہ آور چیزوں کے عادی ہیں, کتنے شوہر ایسے ہیں؟ کیا کسی بیوی نے ایسے شوہر کو لات مارا؟ یہ سماج ایسا گھل مل گیا ہے کہ یہاں برے بھلے کی کوئی تمیز ہی نہیں لگی. کتنے باپ ایسے ہیں جن کے بیٹے نامعلوم کتنے برے برے کاموں میں ملوث ہیں, لیکن کسی باپ نے اپنے ایسے بیٹے کو ٹھکرایا, اس کو اپنے سماج سے بائیکاٹ کیا؟
اللہ نے حکم دیا کیا؟ حضرت نوح علیہ السلام کا بیٹا اور ان کی بیوی جب ڈوبنے لگے, ہچکیا کھانے لگے, تو شفقت پدری جوش میں آئی. حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ سے گڑ گڑا کر کہا, اے اللہ انہ من اہلی, ارے اللہ یہ تو میرا بیٹا ہے, میرے اہل کے لوگ ہیں, اللہ انہیں بچا لے. اللہ تعالی نے کیا کہا؟ انہ لیس من اہلک, اے یہ تیرا اہل نہیں, تیری اولاد نہیں. کیوں اللہ کیوں نہیں ہے؟ یہ میرا بیٹا ہے, میری بیوی سے جنمایا ہوا بیٹا ہے, کاہے وہ میرا بیٹا نہیں ہے؟ کائنہ ابن غیر صالح, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ تیرے بیٹے کا عمل صالح نہیں ہے. آج عدم صالحیت کی بنیاد پر کوئی بیٹا اپنے باپ کی نظر سے اوجھل نہیں ہوتا, نہ کیا جاتا ہے. یہ ہمارا سماج ہے. میرے دوستو, قرآن اللہ کا کلام ہے, اور کلام ایسا ہے جس میں قانون چھپا ہوا ہے. اگر اس قانون کو سمجھو اور دنیا والے سمجھیں, تو کبھی بھی کہیں بھی کسی موڑ پر, کسی شہر میں, کسی محلے میں, کسی گاؤں میں بلاتکار نہیں ہوگا. آج بلاتکار کے خلاف طرح طرح کے قوانین پاس ہو رہے ہیں, لیکن کیوں نہیں رک رہا ہے؟ اس لیے کہ وہ قانون الہی نہیں ہے, مشروعی قانون پر لوگ عمل کرنا چاہتے ہیں اور اس کا اثر دکھلانا چاہتے ہیں. ایسا ممکن ہی نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی نے جو قانون بنایا, اگر اس قانون پر عمل کیا جائے تو دنیا میں کہیں بھی کوئی بلاتکار نہیں کر سکتا, زناکاری نہیں ہو سکتی, چوری نہیں ہو سکتی, ڈکیتی نہیں ہو سکتی, رہبری رہزنی نہیں ہو سکتی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کو قانون بنایا ہے, اور یہ قانون امن و شانتی کا پیغامبر ہے. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اس حقیقت کو سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور قرآن کی عظمت کو, قرآن کی حقانیت کو ہمارے دلوں میں جاگوزی کر دے. اللہ تعالی ہم سب کو اللہ اپنے کلام پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما. تو میرے عزیزوں اور میرے دوستو, یہ قرآن اللہ کا کلام ہے ہی نہیں, بلکہ اللہ کا قانون ہے, اور یہ قانون پوری دنیا کے لیے ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے اس قانون کے مطابق فرمایا تھا کہ اس قانون پر عمل کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اوج ثریا پر پہنچا دیا, بام عروج پر پہنچا دیا, اور اس قانون کو ٹھکرانے والوں کو اللہ تعالیٰ نے تحت السرا میں پہنچا دیا, ذلت و رسوائی کے تھا گہرائی میں دھسا دیا. جو آج تک دھس رہے ہیں, قیامت تک دھستے جائیں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں جگہ دے. اللہ تعالیٰ قرآن کی عظمت کو سمجھنے کی ہمیں توفیق عنایت فرمائے, قرآن کے قوانین پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم. ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کرے, تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات, جنت کے حصول کا سبب, ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے. آمین. جزاک اللہ خیرن.